जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम Urdu, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehno mein zinda rahe. Isi liye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai. Ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal, janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Urdu hai iska naam.com par peshe khidmat hai. جناب ساحل سحری صاحب کی یہ غزل ملاحظہ کیجئے غزل کا مطلب در بدر کی ٹھوکریں کھانا مقدر ہو گیا در بدر کی ٹھوکریں کھانا مقدر ہو گیا میں سفر پر اس طرح نکلا کہ بے گھر ہو گیا در بدر کی ٹھوکریں کھانا مقدر ہو گیا میں سفر پر اس طرح نکلا کہ بے گھر ہو گیا اب کسی بھی چوٹ کا احساس سے رشتہ نہیں اب کسی بھی چوٹ کا احساس سے رشتہ نہیں اب کسی بھی چوٹ کا احساس سے رشتہ نہیں دل پہ ایسے غم ٹوٹے کہ پتھر ہو گیا اب کسی بھی چوٹ کا احساس سے رشتہ نہیں دل پہ ایسے غم ٹوٹے کہ پتھر ہو گیا جانے کس لہجے میں پیاسوں نے خدا سے کی دعا جانے کس لہجے میں پیاسوں نے خدا سے کی دعا گاؤں میرا چند لمحوں میں سمندر ہو گیا جانے کس لہجے میں پیاسوں نے خدا سے کی دعا گاؤں میرا چند لمحوں میں سمندر ہو گیا مدتوں سے میرے کاندھے پر چڑھا بیٹھا ہے وہ مدتوں سے میرے کاندھے پر چڑھا بیٹھا ہے وہ لوگ اس دھوکے میں ہیں بونا قداور ہو گیا مدتوں سے میرے کاندھے پر چڑھا بیٹھا ہے وہ لوگ اس دھوکے میں ہیں بونا قداور ہو گیا اور آخری شعر اس سلسلے کا کل تلک تو خیر جینے کو ترستے تھے مگر کل تلک تو خیر جینے کو ترستے تھے مگر اب ہمارے واسطے مرنا بھی دوبھر ہو گیا در بدر کی ٹھوکریں کھانا مقدر ہو گیا میں سفر پر اس طرح نکلا کہ بے گھر ہو گیا اس غزل کے شاعر تھے جناب ساحل سحری اردو ہے اس کا نام ڈاٹ کام پر فروغ اردو اور فروغ اردو شاعری کے لیے ہماری کاوشوں میں شرکت فرمانے کے لیے آپ کا شکریہ پلیز فیل فری ٹو فارورڈ دس غزل ٹو اینی بڈی ہو یو تھنک نیڈز اے ڈیلی ڈوز آف بیوٹی کاپی رائٹ اون بائی دا شاعر ہر روز ایک غزل سے اس کو گرے سلام خوشبو ہے یہ ادب کی اردو ہے اس کا